السلام علیکم، رضا مجتبی یوٹیوب چینل میں خوش آمدید۔ آج میں آپ کے لیے جیس کی طرف سے ایک شاندار آفر لے کے آیا ہوں، جس میں آپ اپنا بیلنس سیو کر سکتے ہیں۔ جیس کے صارفین اکثر یہ شکایات کرتے ہیں کہ کوئی ایسا کوڈ ہونا چاہیے جو انٹرنیٹ استعمال کریں، اور اگر ان کا پیکج ختم ہو جائے یا پیکج نہ ہو تو وہ ان کا بیلنس ختم نہ ہو، یوز نہ ہو۔ اکثر صارفین کا صرف سوشل بنڈل ہوتا تھا، تو جب انٹرنیٹ آن کرتے تھے تو ان کا جو بیلنس تھا وہ ضائع ہو جاتا تھا۔ تو جیز کی طرف سے ان کے لیے خوشخبری ہے کہ جیز نے اپنا جو بیلنس سیور آفر ہے وہ ایکٹیویٹ کر دیے، جس کے ملانے کے بعد جیز کے تمام صارفین اپنا بیلنس سیو کر سکتے ہیں۔ جو بھی آپ کا پیکج ہوگا صرف وہی چلے گا، اس کے علاوہ آپ کا کوئی ڈیٹا یوز نہیں ہوگا۔ تو اس کا جو کوڈ ہے وہ میں اپنے نمبر پہ پہلے ہی ایکٹیویٹ کر چکا ہوں، لیکن میں آپ کو بتا دیتا ہوں اور ساتھ میں اس کا پروف بھی دوں گا۔ تو جو کوڈ ہے وہ سٹار، سب سے پہلے آپ میرا نمبر چیک کریں گے جس نمبر پہ میں نے ملانا، تو یہ نمبر ہے میرا۔ اس کے بعد میں کوڈ جو آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ ریئل کوڈ ہے، اور ایک دن پہلے جیز نے جو ہے وہ جاری کیا ہوا ہے، *275#۔ اس کو آپ نے ملا لینا۔ تو میں اس پہ کلک کرتا ہوں، مجھے بلیک میں میسج آ رہا ہے کیونکہ میں پہلے ہی ایکٹیویٹ کر چکا ہوں، لیکن اس کا ثبوت میں آپ کو دے دیتا ہوں۔ یہ مائی جیز ڈرائیو ہے، اس میں جاتا ہوں۔ جانے کے بعد یہ میرا نمبر وہی لگا ہوا جو میں نے آپ کو چیک کروایا، مائی ڈرائیو جیز پہ کلک کرنا اور ویو مور پہ۔ جیسا کہ آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں، بیلنس سیور آفر میرے نمبر پہ ایکٹیو ہے، اور اس کی جو آخری تاریخ ہے ویلڈ ڈیٹ جمعہ 3 نومبر 2020، یہ میں نے پرسوں ایکٹیویٹ کی تھی، ٹھیک ہے؟ تو ایک منتھ تک یہ ویلڈ رہتی ہے، اس کے بعد دوبارہ کوڈ ملانا پڑتا ہے۔ تو یہ بہت ہی شاندار اور پہلی آفر ہے جیز کی طرف سے بیلنس سیور کی۔ تو آپ دوستوں سے یہ گزارش ہے کہ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ آنے والی اسی طرح کی ہر اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔